दोस्तों फाइनली हुकूमत पंजाब के जन्म से मरियम को बताएं वेब पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है। आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जिनका ताल्लुक सुबह पंजाब से है, जिनका ताल्लुक गरीब तबके से है, मुस्तक तबके से है। दोस्तों अगर अभी तक आपको 10,000 रुपये की माली इमदाद गवर्नमेंट से मौसूल नहीं हुई, अगर आपको निगहबान कार्ड रिसीव नहीं हुआ, तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आके अकाउंट बना के अप्लाई कर सकते हैं। 24 घंटे के अंदर अंदर आपकी दरख्वास्त को चेक किया जाएगा। अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको भी 10,000 रुपये की माली इमदाद जायज़ कैश के जरिए या ईजी पैसा के जरिए घर बैठे बैठाए फराहम की जाएगी। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। आपने मरियम को बताएं वेब पोर्टल के ऊपर आके अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और इसके साथ साथ आपने 10,000 रुपये की माली इमदाद के लिए अप्लाई कैसे करना है, तफसील के साथ आपको बताया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपको पता है हुकूमत पंजाब की जन्म से मरियम को बताए एप्लीकेशन भी मुतारफ करवाई गई है, जो कि आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। 10 लाख से ज्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है। इस एप्लीकेशन के ऊपर आपने अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और इसके साथ साथ आपने 10,000 रुपये की रकम के लिए अप्लाई कैसे करना है, मुकम्मल तरीकाकार स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताया जाएगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। आपको पता है हुकूमत पंजाब पूरे सुबह पंजाब के अंदर निगहबान कार्ड के जरिए 10,000 रुपये की माली इमदाद गरीब लोगों को, मुस्तहिक लोगों को फराहम कर रही है। दोस्तों अगर आपका इंदराज PSER में मौजूद नहीं है और आपका ताल्लुक गरीब तबके से है, मुस्तहिक तबके से है, तो आप मरियम को बताए सर्विस को इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो हुकूमत पंजाब की जन्म से क्लियरली बता दिया गया है मरियम को बताए फौरी माली इमदाद 10,000 रुपये हासिल करें। तो जैसे ही आप अपनी दरख्वास्त जमा करवाएंगे 24 घंटे के अंदर अंदर आपकी दरख्वास्त को चेक किया जाएगा। अगर आप अहलियत के म्यार पर पूरा उतरते हैं तो आपको जायज़ कैश या ईजी पैसे के जरिए माली इमदाद फराहम की जाएगी। तो यहाँ पे आपके पास 3 ऑप्शन मौजूद है। मरियम को बताएं हेल्पलाइन भी यहाँ पे मुतारफ करवाई गई है। नंबर 2 के ऊपर दोस्तों मोबाइल एप्लीकेशन है और नंबर 3 के ऊपर वेब पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों हेल्पलाइन की बात करें तो 1000 हेल्पलाइन के ऊपर कॉल नहीं हो रही। बहुत से लोग परेशान हैं, बहुत से लोग अपने रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, तो हेल्पलाइन को आप छोड़ दें। दूसरे नंबर के ऊपर हमारे पास ऑप्शन आता है मोबाइल एप्लीकेशन का। मरियम को बताएं मोबाइल एप्लीकेशन आप अपने स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं। इस मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर आपने अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और आपने 10,000 रुपये की रकम के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसकी तफसीलात मैं आपको आखिर में बताऊंगा। और यहाँ पे दोस्तों आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं तीसरे नंबर के ऊपर मरियम को बताएं वेब पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है, जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ पे आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये जो मरियम को बताएं वेब पोर्टल है, इसके ऊपर आपने अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और आपने 10,000 रुपये की माली इमदाद के लिए अप्लाई कैसे करना है, अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड कर देता हूँ। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे तो आप हुकूमत पंजाब के मरियम को बताएं वेब पोर्टल के ऊपर आ जाएंगे। ठीक है, जैसे ही दोस्तों आप इस वेब पोर्टल के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों ऊपर देखें तो यहाँ पे आपके पास 2 ऑप्शन मौजूद हैं। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों साइन अप का आपको ऑप्शन दिया गया है। नंबर 2 के ऊपर लॉगिन का आपको ऑप्शन दिया गया है। तो आपने साइन अप के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप साइन अप के ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले नंबर पे आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आपने इस वेब पोर्टल के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, जो आपका नाम शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है वो आपने यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर यहाँ पे लिखना है। तीसरे नंबर के ऊपर दोस्तों आपने मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखना है। दोस्तों याद रखिएगा मोबाइल नंबर आपने वो यहाँ पे लिखना है जिसके ऊपर जायज़ कैश का, इजी पैसा का अकाउंट बना हुआ हो। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं तो यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस लिखेंगे। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, आप मेल हैं या फीमेल हैं। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं तो यहाँ पे आप अपना सूबा सेलेक्ट करेंगे, बलूचिस्तान, KPK, पंजाब, सिंध। तो यहाँ पे आपने पंजाब सेलेक्ट करना है। अगर आपका ताल्लुक किसी दूसरे सूबे से है फिर आप अप्लाई ना करें, आपकी दरख्वास्त को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपने पंजाब यहाँ पे सिलेक्ट करना है और इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपने अपना जिला सेलेक्ट करना है। जो भी आपके जिले का नाम है, सुबह पंजाब के तमाम अजला के नाम यहाँ पे आपको दे दिए गए हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक जिला नॉर्मली सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपने अपनी तारीख पैदाइश लिखनी होगी। याद रखिएगा जो आपके शनाख्ती कार्ड के ऊपर तारीख पैदाइश लिखी हुई है, डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है, वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी होगी। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे कोई भी आसान सा पासवर्ड आप लिख सकते हैं जो आपको याद रहे। ठीक है, इस पर लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे दोबारा से आपने कन्फर्म करना होगा अपना पासवर्ड। और इसके बाद दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे आपने अपना एड्रेस लिखना होगा। जो आपका एड्रेस शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है वही आपने यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको एक OTP कोड आपके ईमेल एड्रेस के ऊपर और आपके फोन नंबर के ऊपर सेंड किया जाएगा, वो आपने यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों जैसे ही आप OTP लगा देंगे इसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों ऊपर आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखेंगे, नीचे आपने पासवर्ड लिखना है और इसके बाद दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे आपको ये कोड दे दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों 72 - 48 कितना टोटल बनता है वो आपने यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपके सामने कोई भी कोड आ सकता है, जमा का आ सकता है या मनफी का आ सकता है। ठीक है, आपने नीचे आंसर लिखना होगा और उसके बाद दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे आपने साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आपके सामने 2 ऑप्शन मौजूद है। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों CM कंप्लेंट सेल का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा और दूसरे नंबर के ऊपर मरियम को बताए वेब पोर्टल का आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपने मरियम को बताएं वेब पोर्टल के ऊपर क्लिक करना
کرنا ہے اور اس کے بعد دوستوں آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے آن لائن اپلیکیشن فارم آ جائے گا، آپ نے اس اپلیکیشن فارم کو پر کر کے جمع کروانا ہوگا۔ سیم اسی طرح دوستوں اب ہم بات کرتے ہیں، آپ نے مریم کو بتائیں اپلیکیشن کے اوپر اکاؤنٹ کیسے کریٹ کرنا ہے اور آپ نے 10,000 روپے کی رقم کے لیے درخواست کیسے جمع کروانی ہے۔ دوستوں سمپل آپ نے یہاں سے اس کو انسٹال کر لینا ہے۔ آلریڈی تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے مریم کو بتائیں اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے۔ جیسے دوستوں آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، اس کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ نے موبائل اپلیکیشن کو اوپن کرنا ہے۔ جیسے دوستوں آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ کا اگر اس اپلیکیشن کے اوپر اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو سمپل آپ اپنا یوزر نیم لکھیں گے اور پاسورڈ لکھیں گے اور اس کے بعد آپ نے سائن ان کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں بنا ہوا تو سب سے نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو سائن اپ کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے سائن اپ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ نے سب سے پہلے نمبر پہ اس اپلیکیشن کے اوپر اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے۔ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے نمبر پہ اوپر آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، اس کے بعد شناختی کارڈ نمبر آپ نے لکھنا ہے، اس کے بعد دوستوں آپ نے یہاں پہ ای میل ایڈریس لکھنی ہوگی اور اس کے بعد موبائل نمبر آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں کوئی بھی آسان سا پاسورڈ آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے سائن اپ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ایک او ٹی پی کوڈ آپ کے موبائل نمبر کے اوپر آپ کو سینڈ کیا جائے گا یا آپ کے ای میل ایڈریس کے اوپر آپ کو او ٹی پی کوڈ ملے گا، وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ نے سائن اپ کرنا ہے، سمپل آپ اپنا یوزر نیم لکھیں گے، شناختی کارڈ نمبر اگر آپ کا ہے تو وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے نیچے پاسورڈ لکھنا ہے اور آپ نے سائن ان کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب دوستوں اس اپلیکیشن کے اوپر آپ کا اکاؤنٹ بن چکا ہے، آپ اپنی اسکرین کے اوپر دے سکتے ہیں۔ اب سمپل دوستوں آپ نے کام یہ کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ 10,000 روپے کی مالی امداد کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ اپنی اسکرین کے اوپر دے سکتے ہیں، اوپر آپ کو 00 لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، ٹوٹل اپلیکیشن 0 ہے، پینڈنگ 0 ہے، اپروول 0 ہے، ریجیکٹ 0 ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے دیکھیں دوستوں یہاں پہ آپ کو ریکویسٹ ٹائپ کے اندر فائنینشیل گرانٹ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے دوستوں آپ اس کے اوپر کلک کریں گے اس کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں جو انفارمیشن آپ نے اکاؤنٹ بناتے ہوئے ان کو فراہم کی تھی وہ آٹومیٹکلی یہاں پہ ایڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ میں نے یہاں پہ اپنے انفارمیشن کو ہٹا دیا ہے۔ سمپل آپ کے سامنے یہاں پہ آپ کا نام آپ کو لکھا ہوا نظر آ جائے گا، اس کے بعد آپ کا جنڈر، اس کے بعد شناختی کارڈ نمبر، اس کے بعد موبائل نمبر، اس کے بعد دوستوں آپ کی ای میل ایڈریس یہاں پہ آپ کو لکھی ہوئی نظر آ جائے گی، ٹھیک ہے دوستوں۔ کیونکہ آپ کو پتا ہے یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے، میں آپ کے سامنے نام اور اس کے بعد شناختی کارڈ نمبر، موبائل نمبر، ای میل ایڈریس اور ایڈریس وغیرہ جو ہے شو نہیں کر سکتا، یہ یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے۔ میں آپ کو گائیڈ کر رہا ہوں، آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، آپ مجھے فالو کرتے جائیں، انشاءاللہ آپ صحیح طریقے کے ساتھ اپنے درخواست جو ہے وہ جمع کروائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو نیکسٹ کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں اوپر دیکھیں تو یہاں پہ سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے اپنا ڈسٹرکٹ سلیکٹ کرنا ہے، آپ کا ضلع کون سا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو سٹی سلیکٹ کرنی ہوگی، کون سی آپ کی سٹی ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آتے تو یہاں پہ آپ نے اپنا ایڈریس مینشن کرنا ہے۔ ایڈ لوکیشن کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کی لائیو لوکیشن پک کر لے گا۔ مینول ایڈریس یہاں پہ لکھیں گے تو مینول ایڈریس یہاں پہ ایکسپورٹ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو آپ جس جگہ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں یہ آپ کی لائیو لوکیشن جو ہے وہ پک کر لے گا آٹومیٹکلی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں یہاں پہ آپ کو نیکسٹ آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں اوپر دیکھیں تو یہاں پہ ریکویسٹ ڈیٹیل کے نیچے آپ کو ڈپارٹمنٹ کا آپشن دیا گیا ہے۔ اس کے نیچے دیکھیں تو یہاں پہ فائنینشیل گرانٹ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کو اس کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے اس کو ایسے ہی چھوڑ دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ ریکویسٹ کیٹیگری کے اندر بھی آپ نے فائنینشیل گرانٹ کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں تیسرے نمبر کے اوپر ریکویسٹ سب کیٹیگری کے اندر بھی آپ نے فائنینشیل گرانٹ کو ہی سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آتے تو یہاں پہ دوستوں آپ سے کوسچن کیا جا رہا ہے ڈیجیٹل ویلیٹ اکاؤنٹ ایگزسٹ کرتا ہے آپ کا یا نہیں، یعنی اگر آپ کے پاس جیز کیش کا، ایزی پیسہ کا کوئی بھی اکاؤنٹ موجود ہے تو آپ یس کے اوپر کلک کریں گے، اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہے تو پھر آپ نے نو کے اوپر کلک کرنا ہوگا۔ دوستوں اگر آپ کا جیز کیش کا یا ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ موجود ہے تو سمپل آپ نے یس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اب یہاں پہ دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو سروس پرووائڈر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، سمپل آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے ملٹیپل آپشن شو ہو جائیں گے، جیز کیش، ایزی پیسہ، یو پیسہ، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کا جیز کیش کا، ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ ہے تو آپ ایزی پیسہ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آتے تو یہاں پہ آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر ان کو بتائیں گے، جو بھی آپ کا جیز کیش کا، ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ ہے وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ ڈیٹیل آف ریکویسٹ کے اندر کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، یعنی اگر آپ بیوہ خاتون ہیں تو آپ اپنے متعلق ان کو بتا سکتے ہیں، اگر آپ یتیم بچے ہیں تو آپ اپنے متعلق ان کو بتا سکتے ہیں، اگر آپ کا تعلق غریب طبقے سے ہے، مستحق طبقے سے ہے، آپ کے مالی حالات تنگ ہیں، آپ رمضان المبارک کے مہینے میں 10,000 روپے کی رقم گورنمنٹ سے لینا چاہتے ہیں تو آپ ان کو بتائیں، اپنے حالات کے متعلق آپ ان کو بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ اٹیچمنٹ کے اندر کوئی آپ کے پاس ڈاکومنٹس ہے تو وہ آپ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں، یعنی اگر آپ معذور ہیں تو آپ اپنا شناختی کارڈ جو ہے یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستوں اگر آپ یتیم بچے ہیں تو آپ اپنے والد کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور ڈاکومنٹس اگر آپ
کے پاس ہے تو آپ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ آپشن اس لیے دیا گیا ہے تاکہ صحیح لوگوں کا انتخاب کیا جائے، ٹھیک ہے، جو واقعتاً غریب لوگ ہیں، مستحق لوگ ہیں، ان کو حکومت پنجاب امداد فراہم کرے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو سبمٹ کا آپشن دیا گیا ہے۔ جیسے ہی آپ سبمٹ کے اوپر کلک کریں گے اس کے بعد آپ کی درخواست جو ہے وہ جمع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ دوستوں میں نے آپ کو مکمل گائیڈ کر دیا ہے۔ اگر آپ مریم کو بتائیں ویب پورٹل کے اوپر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار بھی میں نے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے۔ اگر آپ مریم کو بتائیں اپلیکیشن کے اوپر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر کے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار بھی میں نے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے۔ اسے یاد رکھے گا، جب آپ مریم کو بتائیں اپلیکیشن کے اوپر درخواست جمع کروائیں گے یا ویب پورٹل کے اوپر آپ اپلائی کریں گے، 72 گھنٹے کا ٹائم ہوگا۔ 72 گھنٹے کے اندر اندر آپ کی درخواست کو چیک کیا جائے گا۔ اگر آپ ایلیجیبل ہوں گے، اگر آپ اہلیت کے معیار کے اوپر پورا اترتے ہیں تو پھر آپ کو حکومت پنجاب کی جانب سے جائز کیش یا ایزی پیسے کے ذریعے امداد فراہم کی جائے گی۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔